الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. وقال تعالى: وذروا ظاهر الإثم وباطنه. صدق الله العظيم. حاضر محترم، قرآن مجید کی دو مقامات سے میں نے تلاوت کی ہے. دعا فرمائیے اللہ تعالیٰ بات کو صحیح طریقے پر کہنے کی، سننے کی، سمجھنے کی اور سمجھ کر عمل کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دنیا سے تشریف لے گئے تو ان کی عمر صرف 10 سال کی تھی، لیکن آپ نے زندگی میں انہیں دعا دی تھی، اور وہ دعا تھی: اللہم علمہ الکتاب وفقہ فی الدین. اے اللہ، انہیں کتاب کا علم، انہیں قرآن مجید کا علم بھی عطا فرما اور دین کی سمجھ بھی عطا فرما. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعا کا اثر تھا کہ باوجود اس کے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا سے تشریف لے گئے یہ 10 سال کے تھے، اس کے باوجود ابن عباس کو مفسر قرآن کہا جاتا ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا جس کو لگ گئی اور جسے آپ نے دعا دے دی اللہ تعالیٰ ضرور قبول فرماتے ہیں. تو علمہ الکتاب کی دعا بھی آپ نے دی، وفقہ فی الدین اور دین کی سمجھ بھی عطا فرمائی. پھر سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے تشریف لے گئے تو آپ نے یہ خیال کیا کہ ابھی تو بڑے بڑے صحابہ کرام باقی ہیں، تو کیوں نہ میں ان سے استفادہ کروں. پھر صحابہ کرام بھی ایسے نہیں تھے کہ صرف مدینہ ہی میں ہوں، بلکہ اطراف مدینہ، مدینہ سے باہر دور دراز کے علاقوں میں وہ پہنچ گئے تھے. تو ایک ایک شخص سے جہاں بھی جس صحابی کا پتہ چلا، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں سفر کر کے تشریف لے گئے، نہ سردی دیکھی نہ گرمی دیکھی، نہ دھوپ دیکھی نہ چھاؤں دیکھی، دور دراز کا سفر طے کر کے وہاں پہنچے. اور وہ بھی اس ادب کے ساتھ کہ ایسا نہیں ہے کہ جس وقت پہنچ گئے بس جا کر دروازہ کھٹکھٹا دیا، بلکہ اگر رات کا ٹائم ہے تو انتظار کیا، دن کا ٹائم ہے تو بھی انتظار کیا، دروازے سے ہٹ کر بیٹھ گئے. اور جب وہ خود ہی گھر سے باہر نکلے تو ان سے ملاقات کی، یعنی یہ نہیں کیا کہ جا کے دروازہ کھٹکھٹا دیا اور کہا کہ جی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا ہوں، چچا کا بیٹا ہوں، بلکہ انتظار کیا کہ وہ خود اپنی ضرورت سے باہر آئیں، تب ان سے جا کر دین کی بات پوچھیں اور سیکھیں. حتیٰ کہ بعض صحابہ کرام نے کہا بھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچزاد بھائی، آپ نے اتنی تکلیف کیوں فرمائی، آپ ہمیں بلا لیتے، یا آپ جب آ گئے تھے تو آتے ہی مجھے اٹھا لیتے، بلا لیتے،
آپ نے اتنا انتظار کیا، دھوپ برداشت کی، تکلیف برداشت کی. فرمایا کہ بات یہ ہے کہ میں دین کا علم سیکھنے کے لیے آیا ہوں، تو ضرورت تو میری ہے، میں تمہیں کیوں تکلیف دوں. اور دوسرا یہ کہ دین جب آدمی سیکھتا ہے یا سیکھنا چاہتا ہے تو اس کے لیے اپنے زانوں تلمس طے کرنے پڑتے ہیں، عاجزی دکھلانی پڑتی ہے، تواضع دکھانی پڑتی ہے. تو جتنے متواضع ہو کر علم حاصل کرے گا اتنا ہی علم اور اتنا ہی دین اللہ تعالیٰ اسے عطا فرمائیں گے. تو یہ سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما تھے کہ جنہوں نے دین کی خاطر تکلیفیں برداشت کی، دور دراز کے سفر کیے، اور ایک ایک صحابی سے جو بات بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان سے ملی انہوں نے جا کر حاصل کی. اس لیے تفسیر قرآن مجید میں ان کا کوئی ثانی نہیں، بڑے مفسر ہیں اور مفسر قرآن کہلاتے ہیں. بہرحال یہ تو ان کا تعارف تھا. اصل جو بات میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ، انہوں نے ایک روایت بیان کی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، یا یہ کہ ایک صحابی نے ان سے ایک بات پوچھی، غالباً ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہی انہوں نے یہ بات پوچھی، یعنی حدیث نہیں ہے. اور یہ پوچھا کہ اے نبی کے چچا زاد بھائی، مجھے یہ بتلائیے کہ ایک شخص قلیل العمل ہے، عمل تھوڑے ہیں اس کے پاس، اور اس کے ساتھ ساتھ قلیل الذنوب بھی ہے، گناہ بھی کم کرتا ہے، اس کے مقابلے میں ایک شخص کثیر العمل، بہت عمل کرتا ہے لیکن ساتھ میں کثیر الذنوب بھی ہے، گناہ بھی بہت زیادہ ہے، تو آپ کیا فرماتے ہیں اس کے بارے میں کہ کون سا شخص بہتر ہے، قلیل العمل قلیل الذنوب یا کثیر العمل کثیر الذنوب؟ آپ نے فرمایا کہ میں اس سے زیادہ بہتر اور کوئی بات نہیں دیکھتا کہ آدمی گناہوں کو ترک کر دے. یعنی کثیر العمل ہونا کوئی بڑی بات نہیں ہے، اصل یہ ہے کہ قلیل الذنوب ہو، گناہ کم ہو یا نہ ہو بالکل. مطلب یہ تھا کہ اگر کوئی شخص تھوڑے عمل کرتا ہے، یہ تھوڑے عمل سے مراد یہاں نفلی عبادات ہیں، نفلی اعمال، کیونکہ فرائض اور واجبات کا جہاں تک تعلق ہے تو اس میں تو کسی قسم کی کوئی رعایت نہیں ہے. جو فرائض ہیں واجبات ہیں وہ تو ادا کرنے ہی ہیں. ادا فرض پہ اہل وفا کا شکریہ کیسا، وہ تو اللہ نے فرض کر دیا، نماز فرض ہے وہ تو پڑھنی ہی پڑھنی ہے، اس میں قلیل و کثیر کی بات نہیں ہے. البتہ اس میں یہ کر سکتے ہیں کہ بھائی جو فرائض ہیں واجبات ہیں اس کو آدمی اہتمام کے ساتھ ادا کرے، اور جہاں تک نوافل کا تعلق ہے تو نفلی عبادات اگر چاہے انسان کی کم ہو یا بالکل نہ ہو تو یہ زیادہ فکر کی بات نہیں ہے، بشرطے کہ گناہ نہ ہو. لیکن نفلی عبادات تو بہت کرتا ہے، فجر کی نماز پڑھنے آئے تو اشراق پڑھ کے گیا، پھر چاش بھی پڑھی، گھر جا کے زوال کی بھی پڑھی، اور اس کے بعد پھر اواوین بھی پڑھی، رات کو اللہ نے توفیق دی تو تہجد بھی پڑھی، قرآن مجید کی تلاوت بھی کی، ذکر و اذکار اور اوراد و وظائف بھی خوب کیے، صبح بھی تسبیحات پڑھ رہا ہے، شام بھی تسبیحات پڑھ رہا ہے. تو نفلی عبادات تو کثرت سے کر رہا ہے لیکن ساتھ میں گناہ بھی کوئی نہیں چھوڑتا. مجلس ہے، لوگ بیٹھے ہوئے بے تکلفی کے ساتھ، غیبت ہو رہی ہے تو غیبت ہو رہی، تبصرے ہو رہے ہیں تو اس میں ہر رتب یا اس بات جو زبان پہ آ گئی وہ ہم کر رہے ہیں، گھر میں بچے گناہوں میں مبتلا ہیں رات دن، اس کی کوئی فکر نہیں، بے پردگی کا ایک سیلاب ہے اس کا ہمیں اہتمام نہیں. اسی طریقے سے شادی بیاہ کے معاملات ہیں، اس میں چاہے دینی معاملات کا اہتمام بالکل نہیں، گیدرنگ مکس ہے. اب آپ دیکھیے کہ یہ عبادات بھی کثرت سے کرتا ہے لیکن ساتھ میں کسی گناہ کو بھی چھوڑنے کو تیار نہیں ہے، بلکہ جو گناہ ہو رہے ہیں وہ سب کر بھی رہا ہے. ایک شخص تو وہ ہے، اور اس کے مقابلے میں وہ شخص ہے کہ جو فرائض و واجبات سنن ادا کرتا ہے
نفلی عبادات یا بالکل نہیں کرتا یا کم کرتا ہے، لیکن ساتھ میں گناہوں سے بچتا ہے، تو یہ شخص زیادہ بہتر ہے کہ چاہے اس کی نفلی عبادتیں زیادہ نہ ہوں لیکن گناہ بھی تو نہیں ہے، وہ کثیر العمل ضرور ہے لیکن ساتھ میں گناہ بھی اس کے کثیر ہیں۔ ہمارے بزرگوں نے اس کی مثال دی ہے، نیک اعمال کی اور گناہوں کی مثال فرمایا، ایسے ہے جیسے کہ کوئی شخص کوئی ٹانک استعمال کرتا ہے، طاقت کی دوا استعمال کر رہا ہے، لیکن ساتھ میں کچھ زہر بھی کھاتا ہے تھوڑا سا، یعنی وہ چیزیں جو مضر صحت ہیں ان کا استعمال کرتا ہے۔ تو فرمایا کہ بھائی بات یہ ہے کہ ٹانک چاہے جتنے چاہے تم استعمال کرو، اگر تم مضر صحت چیزوں کو چھوڑتے نہیں ہو تو ٹانک چاہے تم پر اثر کرے نہ کرے، زہر ضرور اثر کرے گا۔ اسی طریقے سے میرے عزیزو، اگر کوئی آدمی نفلی عبادات چاہے نہ کرے لیکن گناہوں کو اگر وہ ترک کیے ہوئے ہے تو یقیناً یہ بڑا عمل ہے، گناہوں کا چھوڑ دینا یہ بہت بڑا عمل ہے۔ تو اصل ہمیں یہ کرنا چاہیے کہ گناہوں کو ترک کریں۔ ہمارے حضرت والا حضرت مولانا شاہ حکیم مختار صاحب نور اللہ مرقدہ وبرد اللہ مزجعہ فرمایا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک کام ایسا رکھا ہے کہ کام مت کرو مزدوری لے لو۔ فرمایا کہ دنیا میں کوئی آدمی ایسا ہوگا کہ کام نہ کرنے پر مزدوری دے؟ لیکن اللہ تعالیٰ دیتے ہیں، گناہ نہ کرو لیکن اجر لے لو، گناہ نہ کرنے پر بھی تو اجر ہے نا۔ دیکھیے جو لوگ نیک ہوتے ہیں، مومن، اہل ایمان، تقوی والے، ان کے بارے میں یہ آتا ہے کہ اگر گناہ کا بوجھ ان کے سر پہ آ جائے تو اس کو کسی نے کہا کہ فاسق کے دل پہ ہر گناہ جیسے مگس ہو ناک پر، اور مومن کے دل پہ ہر گناہ کوہ گراں سے کم نہیں۔ یعنی فاسق آدمی گناہ کو ایسے سمجھتا ہے کہ جیسے مکھی ناک پہ آگے بیٹھی اس نے اڑا دی، پھر دوبارہ بیٹھی پھر اڑا دی، لیکن مومن آدمی کہ اگر ایک گناہ بھی کر لے تو کوہ گراں سے کم نہیں، بھاری پتھر اس کے سینے پر آ گیا، اس کے سر پر آ گیا، اس کے بوجھ تلے دب گیا۔ تو اس لیے کہا کہ فاسق کے دل پہ ہر گناہ جیسے مگس ہو ناک پہ، مگس فارسی کا لفظ ہے اور اس کو مگس مکھی کو کہتے ہیں۔ میں شاید اس موقع پر ایک لطیفہ سنا دیا کرتا ہوں، لیکن لطیفہ نہیں ہے، یہ حقیقت میں حقیقی واقعہ ہے جو میرے اپنے ساتھ پیش آیا غالباً 1975-76 کی بات، یا 74 کی بات ہے، اس طرح سے ذہن میں۔ اورنٹل کالج شکھر میں پڑھا کرتا تھا، تو وہاں فارسی کی کتاب پڑھائی جاتی تھی، بانگ درا، علامہ اقبال کی کتاب۔ تو پہلے زمانے میں ادیب اردو، ادیب فاضل، ادیب منشی، یہ باقاعدہ پڑھائی جاتی تھی، ادب کی کتابیں تھیں، اس میں فارسی زیادہ تر ہوتی تھی۔ تو ہمارے کالج میں بھی پڑھائی جاتی تھی بانگ درا، ضرب کلیم وغیرہ۔ عام طور پر لڑکوں کو فارسی وارسی آتی نہیں، تو فارسی تو دور کی بات ہے، اردو بھی صحیح نہیں آتی۔ تو ایک دن ایک لطیفہ سنایا کسی نے، اور لطیفہ یہی تھا کہ مگس کو باغ میں جانے نہ دینا، یعنی ایک شعر سنایا کسی نے، مگس کو باغ میں جانے نہ دینا کہ ناحق خون پروانے کا ہوگا۔ مکھی کو باغ میں مت جانے دینا ورنہ پروانہ ناحق جو ہے وہ جل جائے گا، مر جائے گا۔ اور مگس سے مراد یہاں مکھی ہے، شہد کی مکھی، کہ اگر وہ باغ میں جائے گی تو پھولوں کا رس چوسے گی اور اس کے ذریعے سے شہد بنائے گی، شہد کے چھتے سے موم نکلے گا، موم کی شمعیں بنیں گی، شمع جب روشن کی جائے گی اس پر پروانہ آئے گا اور جل کے مر جائے گا۔ اتنی لمبی کہانی ہے یہ، اس لیے کہا کہ مگس کو باغ میں جانے نہ دینا کہ نہ خون پروانے کا ہوگا۔ یہ خود میں نے اپنے ایک ساتھی کو یہ شعر سنایا اور اس کی تشریح بھی کی،
بہت عرصے کے بعد وہ بھول گیا کہ میں نے اس کو یہ شعر سنایا ہے، تو اس نے یہ شعر سنایا اور اس کا پھر ترجمہ یوں کیا، دماغ کو باغ میں جانے نہ دینا. میں نے کہا یہ دماغ کو باغ میں جانے نہ دینا کہاں سے آیا؟ اور پھر آگے وہی کہ نہ خون پروانے کا ہو. بہت سوچنے کے بعد مجھے پتہ چلا وہ جو مغز تھا اس مغز کو اس نے مغز کر دیا، اور مغز کا ترجمہ دماغ سے کر دیا کہ دماغ کو باغ میں جانے نہ دے. تو بہرحال اس پر یہ بات یاد آ گئی کہ اصل لفظ ہے مغز، لوگ مغز کو مغز بنا دیتے ہیں، مغز چونکہ دماغ میں یہاں ہوتا ہے تو اس کا ترجمہ دماغ سے کر دیتے ہیں. اس لیے اصل یہ ہے کہ مغز تو مومن آدمی اور فاسق آدمی میں یہ فرق ہے کہ جو فاسق ہے وہ گناہوں کو ایسے سمجھتا ہے جیسے ناک پہ مکھی بیٹھی اس کو اڑا دیا، یعنی کوئی بڑی بات نہیں ہے اس کی نظر میں، گناہ صبح سے شام کر رہا ہے اس کو پتہ ہی نہیں. لیکن اس کے مقابلے میں جو اہل ایمان ہیں، متقی لوگ ہیں، ان پر اگر کوئی گناہ ان سے سرزد ہو جائے تو وہ کوہ گراں سے کم نہیں، کا مطلب ہے کہ بھاری پتھر گویا کہ ان کے سینے پر آ گیا. یہ ایک مومن کے دل پر ہونا چاہیے کہ خدا نہ کرے اگر وہ کوئی گناہ اس سے سرزد ہو جائے تو اسے ایسا ہی محسوس ہو جیسے اس پر کے سر پر کسی نے پہاڑ رکھ دیا. بلکہ ایک اور صاحب نے ایک بات کہی کہ سالک کے دل پر ہزاروں غم ہوتے ہیں اگر اس کے باغ سے ایک تنکا بھی کم ہو جائے، یعنی باغ سے تنکا کم ہو جائے مطلب کہ نیکی اگر وہ نہ کر سکے کوئی، ایک نیکی بھی اگر رہ جائے اور اسے پتا ہو کہ کاش میں نیکی کر لیتا تو اس پر مجھے اجر و ثواب ملنا تھا، تو اس کے دل پر جو ہے وہ بڑا بوجھ آ جاتا ہے صرف ایک نیکی نہ کرنے سے. تو گناہ کرنے کا بوجھ کتنا ہوگا آپ سوچیے. جو واقعی اگر سلوک کے راستے کا مسافر ہے تو سالک کے دل پر جو ہے وہ ہزاروں غم آ جاتے ہیں اگر اسے پتہ چل جائے کہ میرے باغ کا ایک تنکا کم ہو گیا، اگر یہ تنکا بھی ہوتا تو مزید مجھے اجر و ثواب ملتا. تو آپ سوچئے کہ ایک تنکے پر جب وہ اس قدر رنجیدہ ہے تو اگر گناہ ہو جائے گا تو کس قدر رنجیدہ ہوگا، کیونکہ گناہ سے تو بہت ساری نیکیاں چلی جائیں گی انسان کی. تو بہرحال یہ اصل جو چیز ہے وہ ہمیں سمجھنے کی جو بات ہے وہ یہ کہ اپنے گھر والوں کو، اپنے بچوں کو، اپنی اولاد کو، قرابت داروں کو گناہوں سے روکنے کی فکر کریں. خود تو رکتے ہی ہیں تو الحمدللہ، جہاں خود رکتے ہیں یہ خود رکنا کافی نہیں ہے. ہمارا صف اول میں نماز پڑھنا، تکبیر اولیٰ کے ساتھ نماز پڑھنا، تہجد گزار ہونا یقیناً اچھا عمل ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن ہمارے بچے گناہوں میں رات دن ڈوب رہے ہوں اور ہمارے ماتھے پر بل تک بھی نہ آئے، تیوری پر بل بھی نہ پڑے، ہم اس کو برا بھی نہ سمجھیں، ہم انہیں کوئی نصیحت بھی نہ کر سکیں، گناہوں سے بھی نہ روک سکیں، ہمارے سامنے سب کچھ ہو رہا ہے. دیکھیے دنیا کے معاملے میں ہم لوگ کیا کرتے ہیں. اگر ڈاکٹر نے کہہ دیا کہ بھائی اس دوا کو بچوں کی پہنچ سے دور رکھنا، تو ایسی جگہ پہ رکھتے ہیں کہ ایسا نہ ہو کہ بچے کا نقصان ہو جائے کھا بیٹھے، اور خدا نہ کرے کہیں بچہ اگر آگ میں جا رہا ہے یا کھائی ہے گڑا ہے، اس وقت اگر آپ کو بچے کو دھکا بھی دینا پڑے نا زور سے تو دھکا دے کے بچائیں گے کہ بچہ کہیں کھائی میں نہ گر پڑے، آگ میں نہ گر پڑے. لیکن گناہوں کے معاملے میں ہم اتنے دلیر ہو گئے کہ ہمیں فکر ہی نہیں ہوتی. یقین جانیے کہ اس آگ سے زیادہ مصیبت ہے گناہ کے کام، کیونکہ اس کے نتیجے ہی میں تو آگ ہے. اگر گناہ سے بچ گیا تو انشاءاللہ آگ سے ہی بچ جائے گا، لیکن خدا نہ کرے اگر گناہوں کی زندگی ہے تو جہاں تک اللہ تعالیٰ کے قاعدے قوانین ہیں وہ تو یہی ہے، اللہ تعالیٰ معاف کر دیں وہ ایک الگ بات ہے، وہ اس کا فضل و کرم ہے. لیکن جہاں تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہدایات ہیں، تعلیمات ہیں، اس سے تو یہی پتہ چلتا ہے کہ گناہ کے نتیجے میں انسان کو آگ میں جلنا. اسی لیے قرآن مجید کی جو آیت میں نے پڑھی اس میں اللہ کا یہ حکم ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، قو انفسکم، اپنے آپ کو بچاؤ، واہلیکم، اور اپنے گھر والوں کو بچاؤ نارا، جہنم کی آگ سے، وقودھا الناس والحجارۃ، کہ جہنم کی آگ کے جو ایندھن ہیں وہ کون ہیں؟ لوگ ہیں.
ان لوگوں سے بھڑکائی جائے گی، والحجارہ اور پتھروں سے بھڑکائی جائے گی، پتھر کی آگ بہت سخت ہوتی ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب کوئی پہاڑ پھٹ جائے، لاوا اگلتا ہے، تو وہ لاوا جو ہے وہ سیال ہوتا ہے، بہنے والا، اور انتہائی سخت ہوتی ہے وہ آگ، اور بعد میں پھر وہ جب جمتا ہے تو انتہائی سیاہ کوئلے کی شکل میں ہوتا ہے، جیسا کہ آپ نے دیکھا ہوگا مکہ مدینے کے راستے میں جب جو آتے جاتے ہیں طریق ہجرا پہ، تو آپ دیکھیں گے سیاہ رنگ کے پہاڑے سارے، اور سارے پتھروں کی شکل میں، ممکن ہے کسی زمانے میں وہاں پر آگ لگی اور لاوا پھوٹ نکلا اور نکل کر وہ بہہ بہا، اس کے نتیجے میں بعد میں پھر وہ جب جم گیا تو ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا، جس طرح کوئلے ٹوٹ جاتے ہیں اس طریقے سے کوئلوں کی شکل میں وہ دائیں بائیں جانب دونوں جانب آپ کو نظر آئے۔ تو آگ، پتھر کی جو آگ ہوتی ہے وہ بہت سخت ہوتی ہے، اس کے مقابلے میں کاغذ کی آگ ہلکی ہوتی ہے، گھاس پھوس کی آگ ہلکی ہوتی ہے، لیکن اس کے مقابلے میں اگر لوہا ہو تو وہ بھی اسی طرح سے سیال بہتا ہے، وہ بھی پگھل جاتا ہے۔ ایسی پتھر کو فرمایا وقودھا الناس والحجارۃ، اس آگ کا جو ایندھن ہے وہ لوگ ہیں اور پتھر ہیں، اور ساتھ میں فرمایا علیہا ملائکۃ غلاظ شداد، اس جہنم کے جو نگہبان ہیں، محافظ ہیں، وہ کسی کو نکلنے نہیں دیتے، علیہا ملائکۃ، اس جہنم پر نگہبانی کرنے والے، حفاظت کرنے والے فرشتے ہیں، اور فرمایا کہ وہ نرم دل لوگ نہیں ہیں، غلاظ شداد، شدید شدت ہے مزاج کے اندر، غلیظ القلب ہیں، سخت دل ہیں۔ نرم دل ہوتا ہے تو آدمی کہتا ہے چلو بھائی اس کو جانے دو، لیکن وہاں نہ سفارش کام آتی، نہ پیسہ کام آتا، نہ وہاں پر جو ہے سورس کام آتی کہ ہم کسی کو لے جائیں کہ صاحب فلاں کے بیٹے ہیں، فلاں کے بھائی ہیں، وہاں تو ایسا کچھ نہیں ہے۔ تو علیہا ملائکۃ غلاظ شداد، اور ساتھ میں فرمایا لا یعصون اللہ ما امرهم، اللہ جو حکم دیتا ہے اس کی نافرمانی نہیں کرتے، اللہ نے جو کہہ دیا وہ متعین ہی اس کام کے لیے، بس وہ کسی وہ نافرمانی نہیں کرتے۔ وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ، اور انہیں جس چیز کا حکم دیا جاتا ہے وہ تو وہی کرتے ہیں، یعنی حکم بجا لاتے ہیں۔ یؤمرون امر سے ہے، کسی کام کا امر کرنا، حکم کرنا، تو جو ان کو حکم دیا جاتا ہے وہ اس کی نافرمانی نہیں کرتے۔ وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ، تو اس سے عزیز و یہ بات پتہ چل گئی کہ آدمی کا صرف اپنے آپ کو گناہ سے بچا لینا کافی نہیں ہے۔ ہاں آپ اپنے آپ کو بچا رہے ہیں، اور بچاتے بچاتے اپنے گھر والوں کو بھی تلقین کرتے ہیں، حکمت سے، محبت سے، کبھی سختی سے، یعنی جو بھی صورتیں ہو سکتی ہیں وقت کے تقاضے کے مطابق وہ اختیار کرتے ہیں، اس کے باوجود آپ کی اولاد، آپ کے گھر والے، بھائی بہن مانتے نہیں ہیں، تو انشاءاللہ آپ نے اپنا حق ادا کر دیا۔ ایسی صورت میں تو انشاءاللہ ہم پر کوئی باس پوس نہیں ہوگی، لیکن اگر ہم نے اپنا حق ادا نہیں کیا، بھائی کم سے کم اتنا حق تو ہو کہ جس طرح بچہ آگ میں گرتا ہے تو آپ دھکا دے کے اس کو آگ سے بچاتے ہیں کہ آگ میں نہ گر پڑے، تو اگر گناہ کر رہا تو کم از کم اتنا درجہ تو ہم اختیار کریں کہ کہاں جہنم میں جا رہے ہو، تو کچھ تو روکنے کی فکر کریں۔ اس لیے بہت ضروری ہے، آج ہمارے ہاں معمول بن گیا ہے بس وظائف بتا دیں، کوئی وظیفہ بتا دیجیے، صبح پڑھ لیں، شام پڑھ لیں۔ یاد رکھیے ہمارے حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں جب کوئی شخص آتا تھا اپنی اصلاح احوال کے لیے، اور اپنے آپ کو پیش کرتا تھا کہ حضرت میں آپ سے بیعت ہونا چاہتا ہوں، اپنی اصلاح کے لیے اپنے آپ کو آپ کے ہاتھ میں دیتا ہوں کہ آپ میری اصلاح فرما دیجیے، تو وہاں وظائف نہیں دیتے تھے وہ، پہلے سب سے پہلے کہتے تھے توبہ، توبہ، تکمیل توبہ کرو، سب سے پہلے توبہ، کہ جو گناہ کر رہا ہو گناہوں کو پہلے چھوڑ۔ میں نے بہت سے لوگوں کو دیکھا، بعض اوقات آزمانے کے لیے بھی ایسا کیا جاتا ہے کہ کوئی صاحب آئے اور آ کر وہ چاہتے ہیں کہ جی اصلاح احوال ہو، آنا جانا ہو، ان سے میں کہتا ہوں چھپے پرسوں آ جانا، ترسوں آ جانا، دو تین دن کا وقت دیا، تو الا ماشاء اللہ اکثر آتے نہیں ہیں دوبارہ۔ ہمارے بزرگوں کا طریقہ ویسے یہی رہا کہ پہلے کئی مرتبہ وہ آزماتے تھے کہ یہ طلب میں کامل بھی ہے کہ نہیں، واقعتاً اس کے اندر دل میں طلب ہے سیکھنے کی، اپنی اصلاح کی۔ تو عام طور پر لوگ اصلاح احوال نہیں کرانا چاہتے، بس وہ چاہتے ہیں کہ وہ وظیفہ مل جائے، دو اور دو چار ہمارے پاس پیسے آ جائیں، کاموں کی رکاوٹیں دور ہو جائیں، فلاں کام بھی بن جائے، فلاں کام بھی بن جائے۔ بنانے والی تو اللہ کی ذات، کسی انسان کے ہاتھ میں نہیں ہے یہ
کہ وہ رکاوٹوں کو دور کر دے. ہاں دعا تو کر سکتا ہے، تو دعا کے لیے کسی نے منع نہیں کیا. کون کہتا ہے نہ آئیں وہ دعا کے واسطے؟ با خدا سے کاش ہم ملتے خدا کے واسطے. نہیں، اللہ والوں سے اللہ کو پانے کے لیے ملیے. دعا کے لیے بے شک جائیے، لیکن ہم دنیا بھی حاجتوں کے لیے جاتے ہیں، اور یہ ذہن میں ہوتا ہے کہ ساتھ چلے گئے تو ہمارا کام بن جائے گا، دکان چلنے لگے گی، اور جو کفل لگا ہوا ہے وہ کھل جائے گا، رکاوٹیں دور ہو جائیں گی، شادی نہیں ہو رہی شادی ہو جائے گی. اللہ چاہیں گے تو ایسا بھی ہو جائے گا، کیونکہ کرنے والی ذات تو وہ ہے. اور یہ سمجھ لیجیے اچھی طرح کہ اللہ تعالیٰ اگر کوئی کام کرنا چاہیں، ساری دنیا کے لوگ مل جائیں تو رکاوٹ نہیں ڈال سکتے. آج لوگ عجیب کہتے ہیں جی رکاوٹ آ گئی ہے، کوئی بندش ہو گئی ہے. عجیب بات ہے، لوگوں میں اتنی طاقت ہے کہ وہ جس کو چاہے باندھے، اللہ کے اندر کوئی طاقت نہیں. یاد رکھیے کہ اللہ رب العزت طاقت تو اصل اسی کی ہے، اس لیے کسی کے پاس جائیے تو اصلاح احوال کے لیے جائیے کہ ہماری حالت کی اصلاح ہو جائے. گناہ نہیں چھوٹتے تو ہم سے گناہ چھوٹ جائیں، کوئی تدبیر ہمیں بتلا دیں. باقی یہ کہ اس کے درمیان زمن میں اگر کوئی مصیبت پریشانی ہے، اس کا بھی اگر تذکرہ کر دیا جائے، اس کے لیے دعا کے لیے کہہ دیا جائے، تو شرعاً اس میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن اصل یہی ہے کہ جو چیز جہاں ملتی ہے اس کے لیے وہاں جانا چاہیے. اللہ والوں کے پاس اللہ ملتا ہے، اللہ کی معرفت ملتی ہے، ان کے پاس اس لیے جائیے کہ ہمیں اپنے رب کی پہچان ہو جائے، ہم اللہ تعالیٰ کو جو ہے وہ دیکھ لیں اپنی ان آنکھوں سے. دنیا کے اندر اس طریقے پر دیکھنا تو ممکن نہیں ہے، وہ تو انشاءاللہ آخرت میں اللہ تعالیٰ چاہیں گے تو ہمیں وہ دیدہ بینا عطا فرمائیں گے کہ جس سے ہم اللہ رب العزت کا دیدار کریں گے. لیکن دنیا کے اندر کم سے کم ہمیں کچھ معرفت تو حاصل ہو جائے، ہمیں یہ تو پتہ چل جائے کہ اللہ کن باتوں سے خوش ہوتے ہیں اور کن باتوں سے ناراض ہوتے ہیں. اس لیے بہت ضرورت اس بات کی ہے کہ گناہوں کو ترک کیجیے، اور اگر کسی گناہ میں مبتلا ہے، دیکھیے ہم سب انسان، خطائیں ہو جاتی ہیں، غلطیاں ہو جاتی ہیں، کوئی فرشتے تو ہیں نہیں، لیکن بھائی خطائیں ہوتی ہیں، غلطی ہوتی ہیں، کس لیے؟ کہ اللہ نے وہ مادہ ہم میں رکھا ہے، اس کی طاقت ہمیں دی ہے. لیکن طاقتیں دونوں دی ہیں، گناہ سے بچنے کی بھی طاقت اللہ نے دی ہے، نیکی کرنے کی طاقت بھی اللہ نے دی ہے. اب اگر ہم نیکی کر رہے ہیں تو اپنے ارادے سے کریں گے اور اللہ کی توفیق سے، اسی طرح گناہوں سے بچیں گے تو اپنے ارادے سے بچیں گے اور اللہ کی توفیق سے. تو اس لیے ہمیشہ ذہن میں رکھیے کہ اللہ نے دونوں طاقتیں ہمیں دی ہوئی ہیں، اسی لیے ہمارا درجہ فرشتوں سے بڑھ کر، فرشتوں سے بہتر ہے انسان بننا، مگر اس میں ہوتی ہے محنت زیادہ، کیونکہ فرشتوں کے اندر وہ چیز ہی نہیں، ان میں خواہش ہی نہیں. ایک نابینا آدمی کہے کہ میں کسی عورت کو نہیں دیکھتا، میں نامحرم کی طرف نگاہ نہیں ڈالتا، تو کیا کمال ہے اس کا؟ اس میں طاقت ہی نہیں دیکھنے کی. ارے آنکھ ہو اور پھر نہ دیکھے، یہ کمال کی بات ہے. گناہ کرنے کی طاقت ہو اور گناہ نہ کرے، یہ کمال کی بات ہے. کسی میں گناہ کرنے کی طاقت ہی نہیں، چل کے جا ہی نہیں سکتا، تو کہے کہ صاحب میں تو پیروں سے چل کے گناہ کی طرف نہیں جاتا. پر تیرے پیروں میں طاقت ہی نہیں، طاقت ہو پھر بھی نہ جاؤ، تو یقینا یہ بڑی بات ہے، یہ بھی اللہ کا فضل و کرم. یہ ہے، یہ بھی اللہ کا فضل و کرم ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ سمجھ لینا چاہیے کہ آدمی بہرحال ارادہ تو ضرور کرتا ہے نا، اور اللہ تعالیٰ بھی بڑے کریم ہیں. دیکھیے اگر کوئی آدمی نیکی کر کے اکڑتا ہے نا، تو اللہ تعالیٰ اس کی پذیرائی نہیں کرتا. مثلا نماز پڑھ لی، اپنا احسان جتا رہا کہ صاحب میں تو نماز بھی پڑھتا ہوں، میں تو روزے بھی رکھتا ہوں، میں تو حج بھی کر لیے، پتہ نہیں اللہ تعالیٰ میری سنتے نہیں. ہم احسان نہیں کرتے اللہ تعالیٰ پر، یہ تو بندگی کا تقاضا ہے کہ ہم کریں. تو اس لیے اللہ رب العزت پر کوئی احسان نہیں، اللہ تعالیٰ توفیق دیتے ہیں تو ہمیں شکر کرنا چاہیے کہ اللہ نے ہمیں توفیق دے دی. تو اس لیے میرے عزیز و گناہوں سے بچنے کی فکر کرو. اللہ تعالیٰ نے اگر ہمیں توفیق دی ہے، میں جو بات کہنا چاہ رہا تھا کہ ہم سب انسان ہیں، خطائیں ہوتی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر ہو جائیں تو توبہ کرو. غلطی ہو جائے فوراً ہمیں ندامت ہونی چاہیے کہ ہم سے یہ گناہ کیسے ہو گیا، یہ غلطی کیسے ہو گئی. کسی سے مت کہیے گناہوں کو، لیکن اللہ کے سامنے سے تو کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہے، اس سے اللہ سے کہو یا اللہ یہ غلطی ہو گئی، معاف فرما دی. حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جو شخص استغفار کرتا ہے اپنے گناہوں پر، تو وہ اصرار کرنے والوں میں سے نہیں ہے. آدمی جب بھی گناہ کرے فوراً توبہ کرے.
جب گناہ جو ہے وہ نقد وجود میں آیا ہے تو ادھار کیوں کر رہے ہیں توبہ کو؟ توبہ بھی نقد ہونی چاہیے. بس اگر ہم نے جو ہے نقد گناہ کیا ہے اور نقد ہی توبہ بھی کر لیں تو انشاءاللہ فوراً ختم ہو جائے. دیکھیے کئی مرتبہ یہ بات میں عرض کر چکا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے دو فرشتے ہمارے ساتھ رکھے ہوئے ہیں، ایک نیکی کا فرشتہ ہے، ایک برائی کا فرشتہ ہے جو برائیاں لکھتا ہے. لیکن نیکی کے فرشتے کو اللہ نے امیر بنا دیا ہے. جب کوئی آدمی نیکی کا کام کرتا ہے یا ارادہ بھی کرتا ہے تو وہ فرشتہ فوراً لکھ لیتا ہے، اسے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن جہاں تک تعلق ہے اس فرشتے کی جو برائیاں لکھتا ہے، تو جب آدمی برائی کرتا ہے تو وہ امیر سے پوچھتا ہے امیر صاحب لکھ لوں؟ وہ کہتا ہے رک جا بھائی، ہو سکتا توبہ کر لے. تھوڑی دیر گزرتی ہے پھر پوچھتا ہے امیر صاحب لکھ لوں؟ کہتا بھائی رک جا، جلدی کیا ہے تجھے، اور دیکھ لے تھوڑی دیر. یعنی کافی دیر تک وہ لکھواتا نہیں ہے کیونکہ وہ امیر کے تابع ہے. یہ اللہ کا کتنا بڑا کرم. اگر وہ بھی اپنے لکھنے میں با اختیار ہوتا، امیر سے نہ پوچھتا تو فوراً لکھ لیتا. پھر جب انسان توبہ نہیں کرتا تو وہ کہتا ہاں اب لکھ لے. اور پھر یہاں بھی معاملہ دیکھیے، ایک نیکی کی ہے دس گنا اجر مل رہا ہے. نماز ایک پڑھی ہے دس کا ثواب، اور گنا اگر ایک کیا تو ایک ہی لکھا جائے گا، وہ دس نہیں ہوتے. یہ بھی اللہ کا فضل، کس قدر اللہ تعالیٰ نے ہم پر کرم کیا ہوا ہے. اس لیے کہ اگر ہم رات دن اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری کریں تو بھی اپنے رب کا ہم شکر ادا نہیں کر سکتے. اس لیے میرے عزیزو، اپنے دل کو اللہ کی طرف راغب کرو، قرآن مجید کی تلاوت کیجئے، اللہ کا نام لیجئے، اور گناہوں سے بچنے کی فکر کیجئے، اپنے احوال کی اصلاح کیجئے، اپنی معاشرت کو اسلامی بنائیے، اپنے معاملات کو درست رکھیے، اپنے قرابت داروں کے حقوق کو ادا کیجئے، اپنے بیوی بچوں کے حقوق کو ادا کیجئے، دوست احباب کے حقوق کو ادا کیجئے. یہ سب دین، صرف نماز روزے کا نام دین نہیں ہے، یہ ساری چیزیں دین میں شامل ہیں، بشرطے کہ آپ اس نیت سے کریں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ ساری چیزیں ہم پر رکھی. انشاءاللہ اگر ایک ایک کا حق ادا کرنے کی کوشش کریں گے تو اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے ہمیں اس کی توفیق عطا فرما دیں. اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق عمل دے اور آپ سب کو بھی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. لك الحمد علی ما قضیت ولك الشکر علی ما اعطیت تبارک ربنا وتعالیت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك، لا ملجأ ولا منجا ولا ملتجا منك إلا إليك. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك برحمتك يا أرحم الراحمين. یا اللہ اپنے فضل خاص سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمیں عافیت نصیب فرما، ہر شر سے فتنے سے اللہ ہماری حفاظت فرما، گناہوں سے بچنے کی ہمیں توفیق عطا فرما، نیک کام کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرما. الہ العالمین ہماری مدد فرما، اے اللہ ہمیں نیکیوں پر قوت اور طاقت عطا فرما، اے اللہ برائی سے بچنے کی توفیق عطا فرما، رزق حلال عطا فرما، وسعت کے ساتھ عطا فرما، ہم سب کی جائز حاجتوں کو اپنے فضل و کرم سے پورا فرما. اے اللہ ہماری اولاد کو نیک بنا، ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا. یا اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما. میری پھوپھی صاحبہ بیمار ہیں، ان کے لیے بھی خاص طور پہ دعا فرمائیے، اللہ تعالیٰ انہیں شفا کامل عاجل عطا فرما. اور ہم میں، ہمارے عزیزوں میں، رشتہ داروں میں، دوست احباب میں جو بھی بیمار ہیں، یا اللہ سب کو شفا کامل عاجل عطا فرما. ہم میں سے کسی کو کسی کا محتاج نہ بنا، کسی کے آگے ذلیل نہ فرما، کسی کے آگے رسوا نہ فرما. جب تک زندہ رہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ مسلمانوں کی مدد فرما، جہاں کہیں بھی بے یار و مددگار ہیں. اے اللہ کافروں کے ظلم کے شکار ہیں یا اپنوں کے ظلم کا شکار ہیں، اپنے فضل و کرم سے ان کی مدد فرما. اے اللہ ان کی مدد فرما، اے اللہ ان کی مدد فرما. ہماری شامت اعمال کو ہم سے دور فرما دے. اے اللہ ہماری شامت اعمال کو ہم سے دور فرما دے. اے اللہ ہماری شامت اعمال کو ہم سے دور فرما دے. جب تک زندہ رہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. اور ہم میں سے جس کسی کا جب کبھی وقت آخر آئے خاتمہ ایمان پر فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.